बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की जानिब से एक बड़ा अहम फैसला किया गया है और इस फैसले के मुताबिक बड़ी अदालत के 3 जजिस को उनके ओहदे से जो है वो हटा दिया गया है, यानी कि उन्हें उनके ओहदे से फारिग कर दिया गया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की जानिब से ये फैसला क्यों लिया गया, आखिर क्या ऐसी वजूहात बनी जिसकी बिना पर उन 3 जजिस को अपने ओहदे से हटाया गया, उन्हें फारिग किया गया, और ऐसी क्या रीजंस बनी, और वो जो तीनों जजिस थे वो कौन थे, कौन सी बड़ी अदालत के वो जजिस थे, उनके क्या नाम हैं। आज के इस व्लॉग में ये तमाम जो डिटेल्स हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा। तो नाजरीन, 3 जजिस जिनका ताल्लुक इस्लामाबाद की हाई कोर्ट से है, जिनमें जस्टिस फ़याज़ अंजुम जिंदरान साहब, जस्टिस ग़ुलाम आज़म कमरानी और जस्टिस लुबना सलीम परवेज़ जो है, ये 3 जजिस शामिल हैं जिन्हें बतौर लाहौर हाई कोर्ट का जज बनाया गया था आज से तकरीबन 1.5 साल कबल। लेकिन अब जो है वो इन्हें अपने ओहदे से हटा दिया गया है। और इन तीनों को सबसे पहले तो जो इनका कॉन्ट्रैक्ट हुआ था 1 साल का हुआ था। 1 साल के बाद इन्हें मज़ीद 6 माह की तोसी दी गई थी, यानी कि इनकी तोसी 12 जून का महीना बनता है, जून के माह तक इनकी वो तोसी थी। लेकिन उसके बाद इनकी कारकर्दगी की बिना पर इन्हें मज़ीद तोसी नहीं दी गई, इन्हें अपने ओहदे से हटाने का फ़ैसला जो है वो किया गया है। और ये जो फ़ैसला है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की जानिब से किया गया है। और ये फ़ैसला उन्होंने जुडिशल कमीशन का इजलास जो है वो बुलाया था और उस इजलास में उन्होंने ये जो फ़ैसला है वो किया था। अच्छा, ये जो तीनों जजिस थे, जिस तरह मैंने आपको बताया कि 1.5 साल कबल इन्हें तैनात किया गया था। सबसे पहले तो 1 साल का इनका कॉन्ट्रैक्ट था कि 1 साल इन्हें रखा जाएगा बतौर जज और इनकी कारकर्दगी को जांचा जाएगा। फिर उसके बाद 6 माह की मज़ीद तोसी मिली। 6 माह की मज़ीद जो तोसी थी वो इस वजह से मिली क्योंकि कोरोना था उन दिनों और मामलात काफ़ी गड़बड़ थे और केसेस भी उस तरह से वो चीज़ें अदालतें वहाँ पर रश रुश वगैरह कम और इस ये मामलात उस वक्त चल रहे थे, तो इन्हें 6 माह की मज़ीद इसलिए तोसी जो है वो मिली। लेकिन अब इनकी कारकर्दगी को दोबारा जांचा गया और उसके बाद इनकी कारकर्दगी से चूँकि मुतमईन नहीं थे, इसलिए इन्हें जो है वो फारिग करने का ये जो फ़ैसला है वो किया गया है। अच्छा, जो 2 मेन रीज़न्स बनी हैं वो भी मैं आपको बताता हूं कि आखिर क्या सिर्फ ये जो कारकर्दगी की बिना पर हटाया, आखिर क्या ऐसी कारकर्दगी थी, ऐसा इन्होंने क्या नहीं किया या क्या ऐसा था इन्हें करना चाहिए था वो इन्होंने नहीं किया जिसकी बिना पर इन्हें जो है वो हटाया गया। अच्छा, इसमें सबसे पहले तो मैं एक क्रेडिट देना चाहूँगा, एक्सप्रेस टीवी के रिपोर्टर हैं साकिब साहब, उन्होंने ये ख़बर जो है वो ब्रेक की और फिर इस खबर के बाद मैंने अपने सोर्सेज से भी इस हवाले से मज़ीद डिटेल्स भी ली और उनसे इस चीज़ को कंफर्म भी किया कि आया जो मामलात हैं वो क्या हैं। क्रेडिट मैंने इसलिए देना चाहा क्योंकि मेरी आदत है कि चलें अगर किसी और की ख़बर में दूं तो मैं लाजमी उसको क्रेडिट दे देता हूं कि उन्होंने ये ख़बर जो है वो ब्रेक की है, ताकि जो एक जिस तरह सदीक जान साहब जो हैं वो हमारे दोस्त हैं, वो भी अक्सर अपने व्लॉग्स में इसी तरह से ही करते हैं कि अगर ऐसी चीज़ जो उनकी अपनी ख़बर ना हो तो किसी और की ख़बर वो दें तो वो लाजमी उस शख्स को क्रेडिट देते हैं। तो ऑब्वियसली मैं भी ज़्यादातर तो मेरी अपनी ही ख़बरें होती हैं क्योंकि मैं ख़ुद भी कोर्ट्स को कवर करता हूँ, एक अरसे से कवर कर रहा हूँ। लेकिन ऑब्वियसली वहाँ पर बहुत सारे रिपोर्टर्स होते हैं, तो बाज़ औक़ात कोई ऐसी ख़बर होती है कि कोई दूसरा रिपोर्टर जो है वो उसे ब्रेक कर देता है, तो ऑब्वियसली वो इम्पॉर्टेंट होती है, उसकी इम्पोर्टेंस को देखते हुए वो आपके सामने रखी और फिर मैंने जो क्रेडिट था वो भी उस शख्स को दिया। अच्छा, लेकिन सिर्फ क्रेडिट नहीं बल्कि उसके बाद आपने ख़ुद भी वो कंफर्म करके और उन चीज़ों को जो है वो जांचना होता है और उनको देखना होता है। अच्छा, तो जो 2 वजूहात थी उनमें से सबसे पहली जो रीज़न बनी थी वो थी कॉन्फिडेंस की, यानी कि इन जजिस का जो कॉन्फिडेंस था वो उस लेवल पे नहीं था जिस लेवल पे होना चाहिए था। यानी कि जब ये मुकदमात सुनते थे तो इनका वो कॉन्फिडेंस लेवल नहीं था जो कि बतौर जज होना चाहिए था। एक जज को जो है चूँकि उसने बड़े बड़े फ़ैसले करने होते हैं तो उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल है
کہ وہ کوई بھی اس کا ادھر ادھر سے اس کے مائنڈ میں کوئی چیز نہ آئے یا کوئی خوف یا اس طرح سے کوئی چیز نہ ہو، تو اس سے اپنا ایک کانفیڈنس اس کا لیول ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھا گیا، یہ جانچا گیا کہ ان ججز میں وہ کانفیڈنس لیول نہیں ہے۔ تو پہلی ریزن انہیں ہٹانے کی وہ یہ بنی، جس کی بنا پر چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ یہ فیصلہ لیا گیا۔ اور دوسری ریزن کیا تھی؟ جو دوسری ریزن تھی ناظرین وہ یہ تھی کہ شاید یہ جو ججز ہیں وہ معاملات میں اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہیں، یعنی کہ بطور جج آبویسلی آپ بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں، مقدمات کو آپ دیکھتے ہیں، اور جس قدر پاکستان میں زیر سماعت عدالتوں میں مقدمات کی تعداد ہے اور دن بہ دن یہ بڑھتی جا رہی ہے، اس بنا پر آپ کو اتنا ایکٹیو ہونا چاہیے کہ آپ مقدمات کے فیصلے جلدی بھی کریں اور صحیح بھی کریں، درست بھی کریں، انصاف کے تقاضوں پر کریں۔ تو یہ جو ہے وہ شاید ان کی جو ان پٹ تھی وہ اس طرح سے نہیں تھی جس طرح سے ایک جج کی جو ہے وہ ہونی چاہیے، تو اس لیے بھی یہ جو فیصلہ ہے وہ لیا گیا ہے۔ اور کارکردگی کا بیسیکلی یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ کارکردگی میں بھی آتی ہیں، اوبیسلی کانفیڈنس، ان پٹ ہونا اور ایکٹیو ہونا، یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ اوورال کارکردگی میں بھی آتی ہیں کہ ان کی کارکردگی جو ہے وہ اس حوالے سے وہ درست نہیں تھی، اس لیے یہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کی جانب سے یہ فیصلہ لیا گیا۔ اور اس فیصلے کے بعد یہ ایک پیغام بھی ہے ناظرین کہ ججز کے لیے بھی اور عدلیہ کے لیے بھی، کہ جو جج ہے اگر وہ کام نہیں کرے گا، کارکردگی نہیں دکھائے گا، تو اس کی جو ہے وہ کوئی جگہ نہیں ہے، صرف اسی کی جگہ ہے جو کارکردگی دکھائے گا اور جو ہے وہ کام کرے گا۔ اور یہ بڑا امپورٹنٹ فیصلہ ہوا ہے میری نظر سے آج تک، جو مجھے 6-7 سال ہوئے ہیں کورٹ رپورٹنگ کے دوران، اس میں نے اس طرح کا فیصلہ جو ہے وہ نہیں دیکھا کہ آپ ججز کی کارکردگی کو آپ دیکھتے ہیں، پھر آپ اس سے سیٹسفائی نہیں ہوتے تو اس کے بعد آپ انہیں عہدے سے فارغ کر دیتے ہیں یا آپ انہیں عہدے سے جو ہے وہ ہٹا دیتے ہیں۔ تو یہ بڑا زبردست فیصلہ تھا چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے، اور ساتھ میں اس میں ایک یہ پیغام بھی تھا۔ مجھے یاد ہے ناظرین، آج بھی تقریباً 1.5 سال قبل جب ان کی تعیناتی ان تینوں ججز کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں ہوئی تھی، تو صرف 4 ججز تھے، جن میں چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب، اس کے بعد سیکنڈ موسٹ سینئر جو جج ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب، پھر اس کے بعد 3rd نمبر پہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، اور 4th نمبر پہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب۔ تو صرف یہ 4 ججز ہوا کرتے تھے اسلام آباد کی ہائی کورٹ میں، اور ایک برڈن آف کیسز تھا ان کے اوپر، اور یہ مقدمات جو ہے وہ سنتے تھے، اور اس وقت بھی بہت یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ جو ججز ہیں مزید وہ آنے چاہیے۔ تو پھر 3 ججز کو لایا گیا، اور یہی وہ تینوں ججز تھے جنہیں فائنلائز کرنے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں تعینات کیا گیا، اور میں اس حلف برداری تقریب میں بھی موجود تھا جہاں پر ان تینوں ججز کی جو ہے وہ حلف برداری کی گئی۔ پھر اس کے بعد انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی جو جسٹس عامر فاروق صاحب کی کورٹ ہے اور جسٹس میاں گل حسن صاحب کی کورٹ ہے، اس کے درمیان ہی 2 رومز ہیں، وہ جو ہے وہ ان ججز کو الاٹ ہوئے، اور وہاں پر ان کی جو عدالتیں ہیں وہ بنی ہیں، یعنی کہ میرے سامنے ہی یہ جو تینوں ججز تھے وہ وہاں پر تعینات ہوئے، اور ان کی جو کورٹس تھیں وہ بنی۔ اس وقت 1 سال کا کانٹریکٹ تھا اوبیسلی، پھر اس کے بعد مطلب انہوں نے کیسز بھی سنے، بہت ان کے پاس کیسز بھی آتے رہے، لیکن آج تک کوئی ایسی بڑی نوعیت کا ان کے پاس کیس نہیں آیا جو ہم کہہ سکیں کوئی میڈیا کی اس میں سے کوئی خبر بنی ہو۔ زیادہ تر جو دوسرے سینئر 3 ججز تھے، خاص طور پر چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب، وہی ان تمام تر معاملات میں بہت ایکٹیو تھے، اور خاص طور پر مجھے وہ ان کے بہت سارے ایسے کیسز یاد ہیں جن میں ان کا ایک جملہ جو کہ میں ہمیشہ میں اس کو یاد بھی رکھتا ہوں، اور وہ میں کہتا ہوں کہ وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمان کے جو معاملات ہیں وہ پارلیمان میں ہی رکھے جائیں، ان سیاسی معاملات کو اس طرح سے کورٹ میں جو ہے وہ یعنی کہ نہ لے کے آیا جائے، اگر پارلیمان کے معاملات ہیں تو وہ پارلیمنٹ میں ہی حل ہونے چاہیے۔ تو یہ ان کا ایک بڑا اہم سٹانس ہے، جس کی وجہ سے میں بھی اس کو بڑا کہتا ہوں کہ بڑا یہ زبردست ان کے یہ ریمارکس رہے ہیں، جو کہ مجھے آج بھی یاد ہیں کہ وہ اکثر اپنی عدالت میں جب بھی ان کے پاس اس طرح کا کوئی کیس آتا ہے تو وہ جو ہے وہ اس طرح کے ریمارکس لازمی جو ہے وہ پاس آن کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ آج کی اہم ترین ڈیولپمنٹس تھیں، اہم ترین اپڈیٹس تھیں۔ امید ہے آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار ناظرین آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں، کوئی سوال ہو تو وہ بھی کمنٹ باکس میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ آج کی ولاگ میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔